किताबों वाला इश्क तान्या ताहिर नॉवल किस्त नंबर 9। माला ने उसकी जानिब साकित निगाहों से देखा और महफिल फिर से खामोश रह गई। मालूम नहीं वो सबकी सांसें क्यों अटकाता था। नकी ने पहलू बदला और जल्दी से आगे बढ़ी। जहान सवालिया निगाहों से उसे देख रहा था। उसकी सांसें फूल रही थीं। उसकी पूरी आंखों में कुछ था जिसे वहां खड़े हर शख्स ने महसूस किया और साथ हल्का सा मुस्कुराया। वही दूसरे के साथ परफेक्ट थे। नगीन, आफिया, रियाज और वजदान ने तो दांत ही पीस दिए। आखिर को वो चाहता क्या था? नगीन जहान के पास आ गई। ये क्या हरकत है जहान? शादी करोगी मुझसे? उसने माँ को सरासर इग्नोर किया था। नगीन के पतंगे से लगे और दूसरी तरफ सारिम ने देखा। मीरा उसके पहलू से उठकर सामने जा खड़ी हुई, जैसे वो भी देख रही हो कि क्या हो रहा है। सारिम ने कुछ पेशानी पर बल डले टाल कर मीराल की ये हरकत देखी थी। ऐना भी देख रही थी। उसे जैसे शक हुआ था कि जहान और माला को लेकर, मगर कन्फर्म कुछ नहीं था। हुनैन भी देख रही थी और दिल में दुआएं कि आज माला हाँ कह दे। समझ ही नहीं आती थी कि वो क्या चाहता है उससे, क्यों करता था ऐसी हरकतें। उनमें से कोई भी कुछ बोलता कि माला ने पीछे कदम लिया और मुड़कर चली गई। जहां ने खामोश निगाहों से उसके बेरुखी से भरपूर अंदाज को देखा। सबके सामने अकेले तन्हाई में हर सिमत उसका एक ही जवाब था, जो इस वक्त उसकी खामोशी देख रही थी। नागी ने हल्का सा मुस्कुराई और जहां ने रुख मोड़ा। तुम सबका क्यों दम निकल गया? आज तो मेरे यार की शादी है, उसने म्यूजिक वाले को कहा और ढोल बजाने वाला उसका जोश देखकर ढोल बजाने लगा और वो एक बार फिर शुरू हो गया। वक्त, वो और साथ तीनों ने मिलकर भरपूर भंगड़ा डाला, यहाँ तक कि उनके सांस फूल गए। दूसरा कदम उनका सारिम की तरफ था। नहीं, सारिम ने घूरा जबकि वो जबरदस्ती उसे शानों को उठा गए और हुटिंग नारेबाजी तो भर ही गई। सारिम उन दोनों की हरकतों पर हंसने लगा। वक्त और जहां ने उसे शानों पर उठा रखा था, जबकि दूसरी तरफ साथ ने भरपूर शोर मचाया हुआ था। हल्ला गुल्ला और शोरगुल इतना लगा दिया था लड़कों ने कि सब जान वाली बात ही भूल गए। मेहंदी का फंक्शन बहुत शानदार था, जबकि वापसी पर सभी हंसते मुस्कुराते अपने अपने घरों की तरफ निकल रहे थे। ऐना के पेरेंट्स भी मिले तो आफिया सिर्फ बेटे को दिखाने के लिए उनसे अच्छे से मिली थी। वक्त वहीं खड़ा था। मैं छोड़ आता हूँ आप लोगों को, उसने कहा और साथ से गाड़ी की चाबी ली। नहीं बेटा, हम चले। अभी उन लोगों की बात मुकम्मल नहीं हुई थी कि वक्त ने संजीदगी से कहा, आप चलें। और फिर उन लोगों के साथ वो भी निकल गया। जहान तो महफिल से गायब हो गया था। मीराल की निगाहों ने उसके बाद ढूंढा मगर वो दिखाई न दिया और साथ बाकी सबके साथ मेहमानों को सी ऑफ कर रहा था। वक्त उन लोगों को घर तक ले आया। ऐना के पेरेंट्स उधर के जबकि वक्त ने ऐना का हाथ पकड़ लिया। तुम्हें मुझसे कोई शिकायत तो नहीं है? वो बोला तो ऐना शर्मा सी गई। नहीं, वो बोली, बहुत खूबसूरत लग रही हो। उसने गहरा सांस भरा। काश पहले निकाह कर लेता तो इन सुर्ख होंठों की तारीफ आज बनती है। वो बोला और ऐना ने अपना हाथ उसके हाथ से निकाल लिया। क्या? अभी नहीं? फिर कभी यार, मुँह ही नहीं लगा रही हो। आपके अलावा और किसको लगाऊंगी? वो बोला तो वक्त ने सीने पर हाथ रख लिया और आंखें बंद करके उसकी बात का जैसे मजा लेने लगा। दिल खुश कर दिया। बस निकाह के बाद पहली मुलाकात है। जी नहीं, आपके घर वाले ऐसे दिखते जैसे मैंने उनका खजाना चुराया है। वो कई दिनों बाद उससे पहले की तरह बात कर रही थी। वक्त की खुशी की इंतहा ना थी। वक्त की खुशी की इंतहा ना थी। और मैं कैसे देखता हूँ? वो उसकी जानिब झुका।
اینا منہ بنا کی ٹھرکیوں کی طرح اسے دور دھکیل کر باہر نکل گئی۔ سنو، وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر اوپر آدھا گاڑی کے اندر اور آدھا گاڑی سے باہر تھا۔ اینا مڑی۔ میری دل و جان سے فدا ہوں میں تم پر، اور اس دھرتی پہ کوئی نہیں جو مجھے تم سے جدا کر دے۔ وہ زور سے چلایا، اینا کے اوزان قطع ہو گئے۔ وقت وہ پریشانی سے ادھر ادھر دیکھنے لگی، جبکہ وقت نے کہہ کر گاڑی سٹارٹ کی۔ بہت بدتمیز ہے آپ، وہ بولی، جبکہ وقت نے اسے فلائنگ کس دی۔ اب محرم ہو کے ملو گی تو سوچو میری نیت تم پر نہ محرم ہو کر کتنی خراب ہے۔ محرم ہو کر تمہارا کیا بنے گا؟ اچھا بس جائے۔ شرم سے لال سرخ ہو رہی تھی اور وقت نہ چاہتے ہوئے بھی گاڑی پیچھے لینی پڑی۔ خاموشی سے چارپائی پہ لیٹ کر اس نے آسمان کی جانب دیکھا۔ آج کل ہوا بھی اچھی چل رہی تھی۔ دل نے ایک ہی خواہش کی اور اسے ایک خواہش کو وہ پا نہ سکا۔ یقیناً اس کے اور وقت کے اسٹیٹس ویلیو میں زمین اور آسمان کا فرق تھا۔ کہاں وہ ایک امیر زادے کا باڈی گارڈ اور کہاں وقت قسمت کی بلندیوں پر بیٹھا شہزادہ۔ بھائی، روحاب چھت پہ آئی اور اسے آنکھوں پر ہاتھ رکھ کے لیٹے دیکھا تو اس کی آنکھیں بھیگ گئی۔ وہ جانتی تھی بلال اینا کو پسند کرتا ہے یا شاید محبت کرتا ہے، اور جب اس نے یہ سنا تھا اس کے پیچھے ہوئے لب اور آنکھوں کی ویرانی گواہ تھی کہ وہ وقت کا چاہ کبھی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ بلال نے آنکھوں پر سے ہاتھ ہٹا کر اس کی سیم دیکھا۔ وہ ہمیشہ دوسروں سے ریزرو رہا تھا، کچھ سخت طبیعت اور سنجیدہ۔ روحاب چاہ کر بھی اس کے غم میں شراکت دار نہیں بن سکی۔ وہ ابو بلا رہے ہیں نیچے، وہ بولی تو بلال نے سر ہلایا، پاؤں میں چپل ڈالا اور نیچے اتر گیا۔ اس کی اپنی ہی گریس تھی، سفید کرتا شلوار، سیاہ بال، بڑھی ہوئی شیو اور مونچھوں میں نخرہ ہی الگ تھا۔ اس نے نیچے سنجیدگی سے نیچے کا ماحول دیکھا۔ میرال کھڑی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ اس نے دارم کے سر پر ہاتھ رکھا۔ میری اماں بہت چیپ ہے، دارم بولا اور غصے سے کہہ کے چلا گیا۔ میرال نے دانت پیسے۔ روحاب تم بھی جاؤ، بلال نے کہا تو وہ چلی گئی، اور بلال نے اپنے باپ کو سر تھامے بیٹھے دیکھا۔ کیا ہوا ہے؟ سنو، اس کی جان کو آ گئی ہے یہ میرے، اس کا باپ بولا تو اس نے میرال کو دیکھا۔ مجھے سالم سے شادی نہیں کرنی، جہان سے کرنی ہے۔ بلال کے سوال پہ میرال چہک گئی۔ ہاں، تم میرے بھائی ہو، دیکھو تمہیں یہ بات سمجھ آ گئی، لیکن ابو امی مجھے غیرت کی باتیں سنا رہے ہیں۔ اگر تم میری بہن نہ ہوتی اور میری ماں نے یہ نہ سکھایا ہوتا کہ بہنوں پر ہاتھ نہیں اٹھاتے تو آج میں تمہارا خون کر دیتا۔ میرال، بلال کی غرض پہ میرال کا سانس اوپر کا اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ کیا ہو تم میرال؟ کیا آوارہ، بدجنم، بدکردار؟ یہ میں کہہ رہا ہوں اپنی بہن کے لیے؟ تمہارا بیٹا وہ معصوم کہہ گیا تمہیں، اور تم… بس کرو، مجھے باتیں نہ سناؤ، زیادہ پتہ ہے۔ اینا کا غم سینے میں چبھن دے رہا ہے، تم مجھ پہ اپنی آگ نکال رہے ہو۔ شٹ اپ! اس کا بس نہیں چلا، اس کا منہ توڑ دے۔ باہر وہاب اور دارم یہ سب سن رہے تھے۔ میں نے کہہ دیا میں اس شادی سے بھاگ جاؤں گی، شادی نہیں کروں گی کبھی، یہ بات کہہ دی۔ میرال نے حتمی بات کی۔ تم ایسا نہیں کرو گی میرال، بلال نے انگلی اٹھائی۔ تمہاری پابند نہیں ہوں، نہ ہی جواب دہ ہوں، میں سوچ رہی ہوں جہان سے خود بات کروں۔ میرال نے کہا۔ ڈوب جا، مر جا میرال۔ بھائی، باپ کے سامنے کیسی باتیں کر رہی ہے؟ ارے تجھے موت بھی تو نہیں آتی؟ امی کا صبر کا پیمانہ لبریز ہوا تو اسے اٹھ کر مارنا شروع کر دیا۔ کیا مسئلہ ہے آپ لوگوں کے ساتھ؟ اپنا جائز حق استعمال نہ کروں؟ ضرور کرو، کرو، لیکن یہاں نہیں، سمجھی؟ جو فیصلہ ہو گیا وہی رہے گا۔ میرال، اگر تم نے الٹا سیدھا کیا تو میرا مرا ہوا منہ دیکھو گی۔ اب وہ بولے اور وہاں سے چلے گئے۔ باہر نکلی تو دارم غصے سے اور سرخ نگاہوں سے اپنی ہی ماں کو دیکھ رہا تھا۔ انہوں نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور چلے گئے۔ بلال بھی چلا گیا، جبکہ روحاب اس کے رونے پر رو دی۔ دارم، تم نہ رو، ایسی کسی کی ماں نہیں ہوتی، ایسی کسی کی ہوتی ہے یہ
ہوتی ہے، یہ ماں کہلانے لائق نہیں، ایسے مت کو اتاری، ماں ہے تمہاری، بس بتاؤ خالہ تم زبردستی سکھاتی ہو ان کی عزت کرنا۔ وہ غصے سے بھڑکا اور میرا نے جو ٹھان لی تھی وہ کرنا چاہتی تھی۔ جب سب چلے گئے تب بستر پر لیٹ گئی۔ سالم جیسے انسان سے اتنا بورنگ، اس سے شادی سے بہت بہتر تھا وہ آخری بار اپنی قسمت آزمانی تھی۔ اور اس نے ہر سوشل اکاؤنٹ پہ جہان کا نمبر دیکھ لیا، لیکن کہیں اسے اس کا پرسنل نمبر نہ ملا، تب انسٹاگرام پر اس کے لیے خصوصی میسیج چھوڑے اور وہ میسیجز کا ویٹ کرنے لگی کہ وہ کب رپلائی کرے گا، لیکن مجالو جہاں نے ان کو دیکھا بھی ہو، یہاں تک کہ وہ سو ہی گئی۔ اگلا دن پرسکون تھا، ایک دن کا گیپ تھا بیچ میں اور اس کے بعد نکاح۔ مہمانوں سے وجدان ہاؤس بھرا ہوا تھا اور آج تو دانین بھی آ گئی تھی۔ آتے ساتھ ہی اس نے معذرت کی کہ وہ کل نہیں آ سکے اور عافیہ اور نگین اس کے آگے پیچھے ایسے تھی جیسے کوئی انوکھی چیز ہو۔ حنین منہ پر ہاتھ رکھ کے ہنسی جا رہی تھی کہ اس کی امی اور چچی دونوں صرف اس لڑکی کے لمبے بالوں پر فدا تھیں۔ وہ شانے اچکا گئی۔ کالج تو وہ جا نہیں سکتی تھی، لیکن سوچا ہوا تھا جیسے ہی وہ شادی سے فارغ ہوگی وہ لازمی دوبارہ جائے گی اور اپنے خوابوں سے ایسے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ حنین بابا کی آواز پہ وہ خیالوں سے باہر آئی اور جلدی سے باپ کے پاس آ گئی۔ انہوں نے اس سے پیار کیا۔ میرا بچہ، اپنی ماما کو جا کے کہو کہ آج میرے کچھ خاص مہمان آ رہے ہیں، اچھا سا کھانا تیار کروا لیں، ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا تو وہ کچن میں آ گئی۔ کچن میں تو مالا ہی ہوتی تھی اور مالا نے ہی بنانا تھا کھانا، تو حنین نے مالا کو بتایا کہ بابا کے کچھ خاص مہمان آ جا رہے ہیں۔ اچھا، پھر ممانی سے پوچھ کر بتا دو مجھے کیا بنانا ہے، کیونکہ ابھی تو انہوں نے پلاؤ اور سالن کا کہا ہے اور میٹھے میں شاہی لوازمات۔ اچھا مینو ہے۔ ویسے مالا تم تھکتی نہیں ہو؟ حنین چیئر کے سیٹ کے بیٹھ گئی اور مالا سے پوچھا۔ مالا نے مڑ کر دیکھا اور مسکرا دی۔ نہیں، ایک بات کہوں؟ وہ سلاد کاٹتی مصروف سی بولی۔ اب اگر جہان بھائی تم سے شادی کی بات کریں تم ہاں کہہ دینا۔ مالا کے ہاتھ رک گئے۔ مالا جہان بھائی اچھے ہیں، وہ بس تمہیں تمہارے انکار کی وجہ سے تنگ کرتے ہیں۔ جب تک تم انکار کرتی رہو گے وہ تمہارا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، اور ویسے بھی تم نے دیکھا ہے نا وہ کسی کو خاص نہیں ڈالتے، تو تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ وہ بہت اچھے ہیں اور تم سے بہت پیار بھی کرتے ہیں۔ تم نے دیکھا نہیں کتنا ایکسپینسو ڈریس لے کر آئے تھے تمہارے لیے؟ بس ان کا انداز تھوڑا الگ ہے، بک بھائی کی طرح فلرٹ نہیں کرتے۔ حنین ہنسنے لگی۔ تم تم ایسی باتیں نہ کرو۔ کیوں بھائی؟ حنین نے اسے دیکھا۔ مجھے ان سے ڈر لگتا ہے اور میں ان سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ وہ مجھے تنگ کرتے ہیں۔ اس کا لہجہ روحانسی سا ہوا۔ ارے بھائی تو پیار بھی تو تمہیں ہی کریں گے۔ وہ ہنسنے لگی۔ نہیں نہیں، وہ ڈرے گی اس کی باتوں سے۔ تمہیں پتہ ہے اگر انکار کرتی رہوں گی ایسے ہی وہ تمہیں تنگ کرتے رہیں گے۔ حنین نے کہا تو مالا چپ ہوگی، جبکہ کچن میں سعد بھی آ گیا۔ ہائے مالا، کیسی ہو؟ سعد نے اپنے لیے کافی نکالی۔ میں بنا دیتی ہوں سعد بھائی۔ نہیں محترمہ، ہاتھ ہے ہمارے پاس، خود اپنا کام کر سکتے ہیں، تم بیٹھو۔ ناشتہ کیا تم نے؟ سعد نے پوچھا تو مالا نے سر ہلا دیا۔ یار تم کل بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ سعد نے کافی کا کپ لبوں سے لگایا اور مالا کی مسکراہٹ سے مٹ گئی۔ پتہ نہیں کیوں اسے بہت ڈر لگتا تھا ان باتوں سے کہ کوئی اس کو خوبصورت کہے۔ مالا چائے کا کہا تھا، تجھے تیرے ہاتھ پاؤں چلتے ہی نہیں؟ نگین نے ذرا غصے سے آواز لگائی اور مالا جلدی سے ٹرے ہاتھ میں لے کر باہر آ گئی۔ دانا نے مالا کو دیکھا اور مالا نے اس کے ہاتھ میں کپ پکڑا دیا اور سب کو بھی کپ دیا۔ مالا، اچانک جہان کی آواز پر وہ پلٹی۔
कॉफ़ी बना दूँ? सर दर्द कर रहा है, वो नॉर्मल बोला। अरे माला को कहाँ बनानी आती है? दानैन बेटे, आप बना दो ज़रा, नगीन बोली तो दानैन मुस्कुराकर खड़ी होगी। माला कुछ नहीं बोली, सबको चाय सर्व करने लगी। तुम्हें सुनाई नहीं देता? एकदम जहान के भड़कने पर वो सीधी हुई। जी, जी अभी बना देती हूँ। माला ने जल्दी जल्दी चाय सर्व की और किचन में आ गई, जबकि नगीन ने बेटे को उस जब्त से देखा जो माला के पीछे पीछे चल रहा था। दानैन बीच में ही रुक गई। जाओ बेटा, तुम बनाओ, मैं कहती हूँ। आंटी मेरे ख्याल से रहने दें, वो बोली। अरे ऐसे कैसे? पसंद किया है मैंने तुम्हें अपने बेटे के लिए। बस ज़रा तबीयत मुक्ति फैज़ की। आ जाओ, वो कह के अंदर किचन में आई। किचन में ले आई। किचन में हुनैन साथ माला जो कॉफ़ी बना रही थी और जहान भी था जो चेयर पर फैला बैठा था और सर पीछे डाला हुआ था, और उसने आंखें खोली तो दानैन दिखाई दी। वो सर झटक कर सीधा हुआ और सामने माला को अपने लिए कॉफ़ी बनाते देखने लगा। माला हट जाओ, दानैन देगी जहान को खाना, और आज ये हमारे साथ रुक रही है, बस जहान का काम ये करेगी, नगीन बोली तो दानैन हल्का सा मुस्कुराई। जहान ने माँ को तिरछी निगाहों से देखा। क्यों? स्मार्ट अंदाज में पूछा। साधु हुनैन ने मुस्कुराहट छुपाई, जबकि माला तो हट गई थी। बेटे, दानैन बहुत अच्छा खाना बनाती है, मैं क्या करूँ? वो भी रूखे लहजे में बोला। तुम्हारा हाथ बड़ी जल्दी रुक जाता है, काम करो अपना। मुझे किसी से खिदमत नहीं करानी। अपनी थैंक यू इस ऑफर के लिए, कहकर वो माला के हाथ से कॉफ़ी का मग लेकर बाहर निकल गया। दानैन भी ज़रा खफकी से बाहर निकल गई और नागिन ने गुस्से से बेटे को कमरे में बुलाया। ये क्या हरकत है जहान? दानैन अच्छी लड़की है, उसके बारे में सोचो। सोच लूँगा कि सच में। नगीन खुश हो गई। हाँ, आपने ही कहा है सोचो, तो सोच लूँगा। मेरा मतलब मैं उससे तुम्हारा रिश्ता पक्का करना चाह रही हूँ। हल्का सा हंसी और गर्म कॉफ़ी अंदर उतारी। ये जिनके नाम नून से होते हैं मुझे बड़े ही बुरे लगते हैं। माँ, वो उनका गाल खींच कर बैठ गया। तुम्हारे नाम में भी नून है और मेरे भी, नगीन बोली तो जहान जुबान दांतों तले दबा गया। उसके लबों पे मुस्कुराहट थी माँ के पकड़ लेने पर। शर्म आती है तुम्हें? मुझे लगता है तुम्हें मीम चिमट के है। मीम से मोहब्बत भी होती है माँ, मीम से मौत भी होती है जहान, मीम से मिलन भी है। वो मज़े से बेड पर लेट गया। तुम क्या तुम चाह क्या रहे हो मुझसे? कुछ नहीं। जहान, अच्छा प्लीज़ अम्मा, क्या हो गया आपको? तनन बहुत अच्छी है, मुझे पसंद है, लेकिन वो तो परी नहीं है। तो परी मार तो तुम्हें परी माला लगती है? वो गुस्से से चिल्ला उठी। नहीं, बस मेरी लगती है। जहान, नगीन की जी को बुखार पर वो हंस पड़ा। रिलैक्स माँ रिलैक्स, वो उसे गले से लगा गया। जो आप कहोगी वही होगा, लेकिन ये लंबे बालों वाली चूड़े नहीं। ओके? जहान, जहान, ओके बाय मॉम, वो कह के बाहर निकल गया। रोज़ जलील होता था उससे, फिर भी नहीं मान रहा था। वो भड़क गई।